मैं हूं आलिया नाज़की। आज सेबीन का अहम मौजू है। आलमी इदारे अतफाल यूनिसेफ ने खबरदार किया है कि जनूबी एशिया में फ़ज़ाई आलूदगी से तकरीबन 62 करोड़ बच्चे मुतासर हो रहे हैं। हम जायज़ा लेंगे स्मॉग यानी जहरीली धुंध के असबाब और लोगों बिलखुसूस बच्चों पर इसके असरात का। इसके अलावा सेबीन में अजीब भी शामिल है। अक़वाम मुत्तहिदा ने शुबा ज़ाहिर किया है कि इस बरस लिबिया में तारिकीन वतन के कैंप पर होने वाला मिसाइल हमला मुत्तहिदा अरब इमारात के लड़ाका जहाज़ों ने किया था। इस हमले में 53 अफराद हलाक हुए थे। और सेरबीन में गुफ्तगू करेंगे कि सोशल मीडिया पर बिला इजाज़त निजी ज़िंदगी का इंकिशाफ कानूनी और समाजी तौर पर क्या असरात मुरतब कर सकता है। आप हमें टीवी पर देखने और रेडियो पर सुनने के अलावा हमारे तमाम सोशल मीडिया पेजेस पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप BBC उर्दू का प्रोग्राम सेरबीन देख रहे हैं। बच्चों के आलमी इदारे यूनिसेफ की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने कहा है कि जनूबी एशिया में फ़ज़ाई आलूदगी बहरानी सतह पर पहुंच चुकी है। खित्ते के हालिया दौरे में हेनरिएटा फोर ने कहा कि यह आलूदगी हर मोहल्ले में इमारतों, दरख्तों और लोगों को धुंधला देती है। उन्होंने कहा कि आप जहरीली धुंध को मुंह नाक पर मास्क लगाकर भी महसूस कर सकते हैं। खित्ते में तकरीबन 62 करोड़ बच्चे आलूदा हवा में सांस ले रहे हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि इसका नुकसानदेह असर इनकी सेहत और आसाब पर पड़ता है। गुज़श्ता चंद रोज़ में इंडिया के दारकूमत दिल्ली और पाकिस्तान में लाहौर शहर में धुंध की सूरत हाल कुछ ऐसी ही रही है। सबसे ज़्यादा मुतासरा लोगों के लिए दिल्ली के डॉक्टर रणदीप गुलेरिया का मशवरा देखते हैं। बुजुर्ग हैं जिनको हार्ट और रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हैं, प्रेग्नेंट वुमेन हैं, इन पे ज़्यादा असर पड़ रहा है। सबसे पहली चीज़ है कि दे शुड ट्राई एंड अवॉइड एक्सपोजर, तो इसलिए घर पे रहें, बाहर इतना ना जाएं, स्पेशली सुबह और शाम को जब पोल्यूशन लेवल ज़्यादा होता है। अगर सिम्टम्स हों, तकलीफ़ हो तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें। कई दफ़ा दमे वाले पेशेंट्स की दवाई बढ़ाने की ज़रूरत पड़ जाती है, इन्हेलर्स ज़्यादा रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, तो वो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके अपनी मेडिकेशन भी बढ़ाएं अगर उसकी ज़रूरत है। एक आम ख्याल ये है कि मुंह और नाक पर पहना जाने वाला मास्क इस आलूदा धुंध के खिलाफ मौसर हरबा है, लेकिन डॉक्टर रणदीप इससे मुत्तफिक नहीं है। फेस मास्क बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, स्पेशली बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चों खेल रहे हैं, भाग रहे हैं, वो मास्क लूजली लगा लेते हैं, तो मास्क के साइड से भी पोल्यूटेंट एयर जो है वो अंदर चली जाती है। और जब एयर क्वालिटी वेरी स्वेयर रेंज में है तो अगर वो हवा अंदर जाएगी, इट विल आल्सो हैव एन इफेक्ट ऑन देयर लंग्स। सो इट इज़ मोर फॉर सेल्फ सेटिस्फैक्शन। मेडिकली इट्स एफिकेसी इज़ नॉट दैट मच। बहुत से मुबसरीन के ख्याल में मौसम सरमा के इब्तदाई दिनों में इंडियन और पाकिस्तानी पंजाब के ज़रई इलाकों में फसलों की पराली कही जाने वाली बाक़ियात जलाना इस धुंध में इजाफा करता है। इंडियन रियासत पंजाब में एक लड़की ने इस अमल के खिलाफ लड़ाई का आगाज़ किया है। मैं पिछले 3 सालों से अपने अब्बा के साथ काम कर रही हूँ। इसने जब से हमें आग लगाने से रोका है, हमने इसके बाद आग नहीं लगाई है। ये हमारे साथ है, हमारी पूरी मदद करती है, हमारे साथ भी आती है, कॉलेज भी जाती है। ये तालीम याफ्ता है, हम कम पढ़े लिखे हैं, इसको ज़्यादा मालूम है कि इन चीज़ों का नुकसान होता है। इस लड़की ने हमारी आंखें खोल दी हैं। मैनू ना छोटे होंदे तो ही थोड़ी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम रहती सीगी ते ओदे कारण मुझे छोटी उम्र से सांस की तकलीफ होती थी। जब पराली को आग लगाई जाती थी तो मेरा सांस फूल जाता था। फिर एक दिन मैंने अब्बू से कहा कि खेत में आग लगाए बगैर ही नई फसल काश्त करनी चाहिए। मेरे अब्बू ने मेरा साथ दिया, पूरे गांव ने साथ दिया। गांव के बुजुर्गों ने मेरे सर पर हाथ रखा। मुझे बहुत फख्र महसूस होता है, बहुत खुशी होती है। मेरे ननियाल ने भी बगैर आग लगाए नई फसल काश्त करने का फैसला किया है। मैं इसीलिए यहाँ आई हूँ। वो कहते हैं जब तुम आओगी तो ही हम बगैर आग लगाए नई फसल काश्त करेंगे। मैं चाहती हूँ कि मेरे ननियाल की तरह दूसरे लोग भी मेरा साथ दें, खेत में बगैर आग लगाए गंदम काश्त करें। दर हकीकत बगैर आग लगाए फसल बीजने से बहुत फायदा होता है। जलाई जाने वाली पराली खाद बन जाती है, जिससे जमीन ज़रख़ेज़ हो जाती है। इसका माहौल पर अच्छा असर पड़ता है। ये तरीका माहौल के लिए भी अच्छा है, इससे ज़मीन में रहने वाले जानदार भी बच जाते हैं। मेरी हुकूमत से गुजारिश है कि वो लोगों की सही रहनुमाई करे और उन्हें इसके फ़वाइद बताएं। और अब जिक्र लिबिया का।
اقوام متحدہ کی ایک تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق اس برس جولائی میں لیبیا کے شہر تجورا کے ایک تارکین وطن کیمپ پر میزائل حملہ ایک غیر ملکی طیارے سے کیا گیا تھا۔ تجورا کے اس کیمپ پر میزائل حملے سے 53 افراد ہلاک اور 130 زخمی ہوئے تھے۔ BBC عربی کو اقوام متحدہ کی اس رپورٹ کو دیکھنے کا موقع ملا ہے۔ اس رپورٹ میں حملہ کرنے والے ملک کا نام ظاہر نہیں کیا گیا ہے، لیکن BBC نے جو خود سے تحقیقات کی ہیں ان میں اس کا محور متحدہ عرب امارات رہا ہے۔ تفصیل کے ساتھ حسین عسکری۔ یہ وہ منظر ہے جب طرابلس کے قریب تارکین وطن کے ایک کیمپ پر میزائل حملہ ہوا تھا۔ 53 افراد ہلاک ہوئے تھے اور 100 سے زیادہ زخمی۔ بحر الدین کا سوتیلا بھائی اس میں ہلاک ہوا تھا۔ مجھے اس کا سر نہیں ملا لیکن باقی دھڑ مل گیا تھا، اور مجھے یہ اس طرح معلوم ہوا کیونکہ میں اس کے جسم پر کچھ نشانیوں کو جانتا تھا۔ تجورا میں تارکین وطن کا ایک کیمپ تھا اور یہ حملہ اس خانہ جنگی کا ایک بدترین سانحہ تھا۔ لیبیا میں جنرل خلیفہ حفتر کی قیادت میں ایک خود ساختہ لیبین نیشنل آرمی جو LNA کہلاتی ہے، کئی ماہ سے طرابلس میں اقوام متحدہ کی حمایت یافتہ حکومت کے خلاف ایک خونریز لڑائی لڑ رہی ہے۔ LNA کو متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کی حمایت حاصل ہے۔ 2 جولائی کی شب لڑاکا ہوائی جہازوں نے طرابلس کے مشرق میں تجورا پر حملہ کیا تھا، جس میں اس فوجی اڈے کو نشانہ بنایا گیا اور پھر تارکین وطن کے اس کیمپ کو۔ ابتدا میں تو LNA نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کی تھی۔ گزشتہ شب ہم نے لیبین فوج کے ایک جائز ہدف پر حملہ کیا تھا۔ لیکن BBC نیوز کو اقوام متحدہ کی ایک خفیہ تحقیقاتی رپورٹ دیکھنے کا موقع ملا ہے، جس میں لکھا ہے کہ LNA کے پاس رات کے اندھیرے میں عین ہدف پر میزائل کا حملہ کرنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ LNA کی کوئی حامی غیر ملکی طاقت اس حملے کی ذمہ دار ہے۔ یہ رپورٹ متحدہ عرب امارات کے ممکنہ طور پر ملوث ہونے کا اشارہ دیتی ہے۔ رپورٹ کہتی ہے کہ یہ حملہ فرانس کے طیارے معراج فائٹر جیٹ سے کیا گیا تھا۔ مصر اور متحدہ عرب امارات دونوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس ایسے طیارے موجود ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ حملے کے وقت 2 ہوائی اڈوں پر نامعلوم تعداد میں طیاروں کی سرگرمیاں جاری تھیں، الجفرہ اور الخادم، جو کہ ملک کے مشرق میں واقع ہیں، اور جہاں متحدہ عرب امارات کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ LNA کے زیر قبضہ علاقے میں سرگرم ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اس بات کا قوی امکان ہے کہ یہ حملہ اقوام متحدہ کی ایک رکن ریاست نے حفظ کی مدد کے لیے کیا ہو۔ حفظ سے مراد جنرل حفتر ہیں۔ اگر غیر ممالک کی براہ راست فوجی مداخلت کے ٹھوس ثبوت ہیں تو یہ مکمل طور پر ناقابل قبول ہے۔ اس کی مزید تحقیقات کرنے کی ضرورت ہے اور اس پر اعلیٰ سطح پر بحث کرنے کی ضرورت ہے۔ BBC کو معلوم ہوا ہے کہ یہ رکن ریاست متحدہ عرب امارات ہو سکتی ہے۔ متحدہ عرب امارات اور نہ ہی LNA نے ہمارے رابطے پر کوئی جواب دیا۔ سن 2011 سے لیبیا پر اسلحے کی پابندی عائد ہے۔ اقوام متحدہ اس پر غور کر رہی ہے کہ اس پابندی کی خلاف ورزی کیسے ہوئی اور کون ذمہ دار ہے۔ BBC اردو کے پروگرام سیربین میں آگے چل کر بات کریں گے قانون اور سماج کا سوشل میڈیا پر خلوت کے انتہائی نجی لمحات کے لیے کیا کردار ہے۔ BBC اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ میں ہوں عالیہ ناز کی۔ پاکستانی گلوکارہ رابی پیرزادہ کی نجی نوعیت کی ویڈیو سوشل میڈیا پر منظر عام پر آنے کے بعد جہاں بہت سے افراد ان کی حمایت میں سامنے آئے، وہیں اس واقعے کے سماجی اور قانونی پہلو ایک بار پھر بحث کا عنوان بن گئے ہیں، اور اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ کراچی سے براہ راست موجود ہیں علینا الوی جو کہ ایک وکیل ہیں، اور لاہور سے بذریعہ اسکائپ ہمارے ساتھ موجود ہیں مصنفہ آمنہ مفتی۔ آپ دونوں کو سیربین میں خوش آمدید۔ علینا الوی، پہلے میں آپ ہی سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اگر دیکھا جائے تو رابی پیرزادہ نے کیا تو کچھ نہیں، ان کا جرم کوئی نہیں، انہوں نے اپنی نجی زندگی کی جو وہ تصویریں ہیں خود سے ریلیز بھی نہیں کی، لیکن سب سے زیادہ فرق تو انہی کو پڑا نا، اب انہوں نے کہہ دیا ہے کہ وہ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری سے الگ ہو رہی ہیں۔
جی بالکل. آئی تھنک جو سائبر کرائم لا ہے جب یہ آیا تھا 2016 میں، یہ اسی ریزن سے آیا تھا کہ کیونکہ اب سوشل میڈیا اتنا زیادہ آ گیا ہے اور اتنا ایزیلی ایکسیسیبل ہے سب کو، اس کا جو امپیکٹ ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ وکٹم کو ہی ہوتا ہے. اور جس طرح آپ اس کیس کے اندر بھی دیکھیں گے کہ جس طرح ساری ویڈیو سرکولیٹ کی گئی، جو کہ بظاہر اگر دیکھا جائے تو جن نے ان کو فارورڈ بھی کیا تھا وہ بھی سائبر کرائم لا کے تحت، جو کہ پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ ہے جو کہ 2016 میں آیا تھا، اس کے تحت وہ بھی ان کو بھی اکاؤنٹیبل کیا جا سکتا ہے. سو اس کا امپیکٹ آبویسلی بہت زیادہ ہوتا ہے. اور آئی تھنک ایک جو کافی چیز ہمیں دیکھنے کو ملی ہے وہ یہی ہے کہ لوگ کس طرح اپنی پرائیویسی سیٹنگز کو کرتے ہیں جب اپنی ویڈیو شیئر کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم اس کے بارے میں آگے چل کے بات کریں گے، اور جو سائبر لا کی آپ نے بات کی اس کے بارے میں بھی بات کریں گے. لیکن آمنہ مفتی صاحبہ، میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ایک سیلیبریٹی یا نامور شخصیت ہونے کی وجہ سے رابی پیرزادہ کی جو ویڈیو تھی وہ سارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اتنی بحث ہوئی، اس پہ اصل مسئلہ سیلیبریٹی ہے یا پھر اس طرح کا ویڈیو جاری ہونا ہے؟ شکریہ عالیہ. مسئلہ دونوں ہی مسائل ہیں، اور جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ تو میں سمجھتی ہوں کہ رابی کا خاتون ہونا ہے. کیونکہ اگر خاتون کی تصویر اس قسم کی یا ان کی ویڈیو جو ہے وہ منظر عام پہ آتی ہے تو وہ لیک ہوتی ہے. whereas بہت سارے مرد حضرات جو ہیں یہ تصویر بھیجتے ہیں، اور جن کو بھیجتے ہیں وہ بھی مجرم بن جاتی ہیں، جن کی تصویر لیک ہوتی ہے وہ بھی مجرم بن جاتی ہیں. تو ہر دو صورتوں میں رابی کا اصل میں ایک عورت ہونا اور سوشل میڈیا پہ ان کی تصویر کا موجود ہونا جو ہے وہ اصل مسئلہ ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ پرائیویٹ ڈیٹا جو ہے اس کو ایک سینکٹیٹی ہوتی ہے، اپنا ذاتی ڈیٹا ہے، وہ کس طرح لیک ہوا وہ تو ایک الگ بات ہے. لیکن ایک سیلیبریٹی کا ایسا ڈیٹا جب کسی کے ہاتھ لگے گا تو اخلاقیات کی کمی جو ہے وہ اس کا باعث ہے. جس کے بھی ہاتھ لگا وہ اس کو وہاں پہ تلف بھی کر سکتا تھا، ختم بھی کر سکتا تھا. لیکن ظاہر سی بات ہے کہ وہ اس میں ایک دلچسپی ان کو محسوس ہوئی کہ میں اس کو آگے سے آگے بھیجوں. تو اخلاقیات تو بالکل بھی نہیں ہے. تو یہ وجہ تھی شاید. ہاں نہیں، میں یہ بھی یہاں کہنا چاہ رہی تھی کہ ظاہر سماجی رویوں کا بھی ایک مسئلہ ہے نا، کہ نجی زندگی میں کوئی تصویر اگر آپ کی مرضی کے بغیر شیئر کی جا رہی ہے پھر بھی آپ ہی کو قصوروار ٹھہرایا جا رہا ہے. جی بالکل. ابھی پچھلے دنوں جو عورت مارچ پچھلے سال ہوا تھا تو اس میں ایک پوسٹر پہ بہت اعتراض تھا، جس میں ایک خاص طرح کی تصویر کے لیے کہا گیا کہ یہ تصویر اپنے پاس رکھو. تو بات یہ آ جاتی ہے کہ وہ تصویر مرد حضرات تو اپنی خود شیئر کر دیتے ہیں اور اس پہ وہ فخر محسوس کرتے ہیں. رابی کی ان انٹینشنلی کچھ تصاویر جو ہیں وہ شیئر کی گئی، اور صرف شیئر ہی نہیں کی گئی، ایک دو جگہ شیئر ہو جاتی. اگر ہمارے اندر یہ رویہ ہوتا کہ جس کو اس طرح کی کوئی چیز موصول ہوئی وہ اس چین کو وہیں توڑ دیتا تو شاید یہ سچویشن آج یہاں تک نہ آتی. لیکن چونکہ سبھی ایک دماغ کا ایک خاص قسم کے مائنڈ سیٹ کا شکار ہیں. اچھا، جن خواتین کے ان باکس میں وہ تصویر آتی ہے نا، وہ وہیں پہ اس تصویر کو ڈیلیٹ کر دیتی ہیں، بتاتی بھی نہیں خوفزدہ ہو کے کہ ہمیں اس طرح کی تصویر موصول ہوئی. لیکن اگر کسی مرد کو یہ ان انٹینشنلی بھی رابی نے نہیں بھی بھیجی تھی اور ان کے ڈیٹا میں سے کسی طرح وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا تو اس میں انہوں نے پتہ نہیں کیا لذت اور کیا خوشی محسوس کی کہ اس کو آگے لے جایا گیا. تو اس میں اگر وہ سیلیبریٹی نہ بھی ہوتی، میں سمجھتی ہوں اسی طرح کا ایک واقعہ پیش آیا تھا جس میں وہ دو لڑکیاں قتل بھی ہوئی تھیں، جن کے گھر میں بارش میں نہانے کی ویڈیو تھی. تو وہ مسئلہ ان کا خاتون ہونا میں سمجھتی ہوں کہ اصل مسئلہ تھا، جس کی وجہ سے. ٹھیک ہے، میں دراصل سوری آپ کی بات اس لیے کاٹ رہی ہوں کہ میں علینا الوی سے یہاں پوچھنا چاہ رہی تھی. ہم نے سائبر قوانین کی بات کی، سائبر کرائم سے متعلق قوانین موجود ہیں، تو پھر اس طرح بلا اجازت اگر کسی کی نجی ویڈیو جاری ہو جاتی ہے تو کیا قانون خود بخود حرکت میں نہیں آ جانا چاہیے؟ دیکھیں، قانون کا ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ ہمیں جو وکٹم ہے اس کو خود جا کے کمپلینٹ تو لانچ کرنی ہوتی ہے. اور کیونکہ یہ ایک ایسے پلیٹ فارم کے اوپر ہوا ہے، فیس بک، جہاں جن کا ہیڈ آفس جو ہے وہ ادھر نہیں ہے، تو اس پہ ہم پھر بات کرتے ہیں کہ ایف آئی اے کی کتنی کیپیبلٹیز ہیں کہ وہ جا کے اس ویڈیو کو سٹاپ کر سکے. اور اگر آپ دیکھیں گے کہ قانون تو 2016 کے اندر آیا تھا، مگر سکسیس ریٹ جو ہے اس قانون کا کہ کتنے کیسز جو ہیں وہ ڈیسائیڈ ہوئے ہیں اور کتنے لوگوں کو قید ہوئی ہے. ابھی ریسنٹلی اسلام آباد کے اندر اسی طرح کا ایک کیس تھا جس میں ایک سابق
साबिर मंगेतर ने अपनी मंगेतर की फ़ोटोज़ लीक की थी और उनको कोई 8 साल की कैद डिसाइड की गई है इस्लामाबाद कोर्ट के अंदर और 5 लाख का उनको फ़ाइन दिया गया है। तो ऑब्वियसली लॉ तो है बट टाइम फ्रेम जो है, क्योंकि इस तरह की जब वीडियोस लीक होती हैं तो उसके अंदर सबसे जो इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है वो क्या कि वो टाइम पे बंद हो सकती हैं कि टाइम नहीं। फ्रेम की भी बात है। अभी भी दूसरी जैसे आपने जिस केस का जिक्र किया, हुकाम को कितनी तरबियत है कि वो इस तरह के केसेस, वो सेंसिटाइज्ड हैं, उन्हें पता है कि अगर इस तरह के केसेस आते हैं तो उन्हें क्या करना चाहिए? देखें, FIA जब ये लॉ आया था तो उसके अंदर काफ़ी चीज़ें थी कि FIA जो है वो रूल्स बनाएगा और जेंडर सेंसिटिविटी और इस तरह की सारी जो ट्रेनिंग है वो FIA के जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स हैं वो करें। हमने काफ़ी इस तरह के केसेस देखे हैं जो कि अच्छे तरीके से भी हैंडल हुए हैं और हमने काफ़ी ख़ुद ऐसे केसेस देखे हैं जिसमें इसी तरह साबिका शौहर ने एक अपनी बीवी के, क्योंकि उनको छोड़ के जा रही थी, उनकी फ़ोटोज़ लीक की थी, मगर उसको 2 साल हो गए और उसका कोई जो है डिसीजन नहीं आया अभी तक, ना ही वो चीज़ जो है वो कोर्ट तक पहुंची है, वो इंक्वायरी तक ही, यानी ऑब्वियसली इम्प्लीमेंटेशन का भी लाइक चल रही है, इम्प्लीमेंटेशन का भी मसला है। तो अनफॉर्चुनेटली आई थिंक लॉ तो आ गया है, इम्प्लीमेंटेशन कहीं हद तक बहुत अच्छी चल रही है, जिस तरह इस्लामाबाद के पहले भी केसेस थे, पंजाब में भी एक केस आया था जिसके अंदर काफ़ी अच्छे डिसीजंस आए थे। मैं दरअसल यहाँ आपको मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है नहीं मुझे नहीं पता अलीना, लेकिन मैं दरअसल यहाँ मुफ्ती से भी बहुत काम है पूछना चाह रही थी। और फिर एक जो बहुत बड़ा एलिमेंट है वो इंटरनेशनल कोऑपरेशन का है, क्योंकि जब ये अगर वीडियोस फेसबुक पे अलीना को शायद मेरी आवाज़ नहीं आ रही। आमना, मैं दरअसल आपसे पूछना चाह रही थी कि क्या हम अपनी बच्चियों को, जिस तरह की बातें अभी अलीना ने भी की हैं, क्या हम अपनी बच्चियों को और आने वाले नस्लों को खौफज़दा नहीं कर रहे कि अगर उनसे थोड़ी सी भी कोई गलती हो गई तो क्या पता उनकी ज़िंदगी, उनका करियर, सब कुछ ही बर्बाद हो जाए? खौफज़दा तो बच्चियां हैं, लड़कियां हैं, हमेशा से औरतें खौफज़दा हैं। गलती ना भी हो तो करियर, अभी जो ये राबी का मामला हुआ है जिससे उसने अपना तमाम करियर ही छोड़ दिया है शोबिज़ का, तो ये एक गलती नहीं है, आईने के सामने खड़ी है वो एक तरह से, तो वो इसी तरह की चीज़ें हैं, तो उसमें क्या गलती है? आईने में अपना चेहरे देखने में क्या गलती है? तो खौफज़दा तो हम हैं, एक खौफ में तो हम जी रहे हैं हमेशा से। ये एक मज़ीद नया खौफ है, यानी सेल फ़ोन जो है उसकी प्रेजेंस की वजह से हम और खौफज़दा हो गए कि हम किसी भी बहुत ऐसी इस तरह की चीज़ में इन्वॉल्व हो सकते हैं जिससे ये सिर्फ करियर छोड़ने की बात नहीं है, खुदा ना खास्ता ये मामलात काफ़ी आगे तक, खुदकुशी तक या इस तरह की चीज़ों तक भी पहुंच जाते हैं समटाइम। बहुत शुक्रिया लाहौर से आमना मुफ्ती और कराची से अलीना अलवी हमसे बात करने का। आप अगर चाहें तो मुझसे और हमारे दीगर साथियों से ट्विटर पर भी रब्ता कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है @आलियानाज़की। आज सरबीन में इतना ही। आप चाहें तो हमसे हमारे फेसबुक और ट्विटर पेजेस पर भी रब्ता कर सकते हैं। कल फिर हाजिर होंगे, तब तक ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए हमारी वेबसाइट bbc.com/urdu देखते रहिए। आलिया नाज़ की को इजाज़त दीजिए।